हुकूमत को और वज़ीर आज़म को और हुकूमती इक़दामात को डिफेंड करती हमें नज़र आती थी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर। आज उनको हटा दिया गया और ग़ालिबन आखिरी वक्त तक उनको भी इत्तला नहीं थी कि उनको हटाया जा रहा है। कैसे देखते हैं आप शिबली फराज साहब का आना और फिर उनको फिरदौस साहिबा को रिप्लेस करने वाले जो हैं वो आसिम सलीम बाजवा साहब हैं? सादिया, कुछ नहीं कहा जा सकता कि ये किस तरह मामला चलेगा और क्या इसकी कारकर्दगी का लेवल होगा, क्योंकि शिबली खुद एक खासे माहिर और सुलझे हुए इंसान है और ऐसे महकमे को संभाल सकते हैं। फिरदौस आशिक अवान बड़ी जोर लगा के और बड़ी मेहनत के साथ और बड़े तरद्दुद के साथ ये महकमा चला रही थी। वो सिर्फ हमारी जमात में ही नहीं रही, और जमातों से भी सैर वैर करके आई हुई थी। उनको तो सबसे बड़ा सदमा होगा, क्योंकि वो तो बहुत ज़्यादा पैशनेटली और जज्बाती अंदाज से हर बात पे गवर्नमेंट को डिफेंड कर रही थी। और जहाँ तक आसिम बाजवा साहब का ताल्लुक है, उनके बारे में ये लोग जानते हैं कि वो ISPR भी रहे हैं, सदर्न कमांड के कोर कमांडर भी रहे हैं, CPAC में भी बड़ा कलीदी किरदार उनका है और रोल है। तो वो भी अब इस मामले में इस सारे इस वक्त के जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो है COVID-19 का। उसमें उस ऐसे वक्त पे उनको ले आना ये भी एक बड़ी अहमियत रखता है। तो और वो मेरा ख्याल है एक कामयाब ISPR थे और कोर कमांडर भी कामयाब रहे काफ़ी। बहरहाल उन्होंने बड़े कलीदी ओहदे संभाल रखे हैं और उनका सेकेंडरी रोल होना ये मुमकिन नहीं है कि वो पिछली सीट पे ही बैठे और गाड़ी कोई और चलाता रहे। वो अगली सीट पे बैठने वाले साहब हैं और उनका करियर और उनका किरदार ये बताता है। तो शिबली दरा ये है कि एक शरीफ इंसान है, मसलियत पसंद इंसान है और अपोजिशन को अमूमी तौर पे साथ लेके चलने वाली कोशिश बुर्दबारी है शिबली में। ठीक है। शायर मिजाज है, वो शायर तो उनके वालिद ज्यादा शायरी तो उन्होंने ही की। शिबली में खूबियां हैं बहुत। तो अब अनोखी बात ही हुई है और सबसे ज्यादा सख्ती तो फिरदौस आशिक अवान से हो गई है, जिसको समझ ही नहीं आया कि उसके साथ हुई क्या होगी। ठीक है, उनको समझ ही नहीं आया कि उनके साथ आखिर हुआ क्या है। और इत्तलात यही हैं कि जब उनको ये इत्तला मिली तो उस टाइम पे भी वो कोई मीटिंग ही चेयर कर रही थी, तो उनको भी इल्म नहीं था कि क्या होने जा रहा है उनके साथ। लेकिन बहरहाल उनकी तरफ से ट्वीट भी आया, रद्द-ए-अमल भी आया और वो कह रही हैं कि वज़ीर आज़म का फ़ैसला है और वो कबूल करती हैं और वज़ीर आज़म साहब जो चाहें वो डिसीजन ले सकते हैं। कुछ इल्ज़ामात भी उन पे क्योंकि लग रहे हैं मीडिया पे, उनकी भी उन्होंने तरदीद कर दी। बहरहाल मूविंग ऑन, एतजाज़ साहब ये फरमाइए कि एक तरफ हम देख रहे हैं कि COVID-19 जैसा एक बड़ा ख़तरा जो है वो नबर्द आज़माए पाकिस्तान और हमारी हुकूमत उससे, और बहुत सारे इक़दाम जो कर सकते हैं वो अपने तौर से करने की कोशिश कर रहे हैं। पूरी दुनिया जो है वो इसका शिकार है। लेकिन ऐसे में एक नई जो स्टोरी शुरू हो जाती है, 18वीं तरमीम को लेकर बहस शुरू हो जाती है कि उसमें तरमीम करने की कोशिश की जा रही है NFC के हवाले से कि उस अवार्ड को तब्दील करने का फ़ैसला किया गया। आप पहले तो इसकी टाइमिंग के हवाले से बता दें, क्या ये बेवक्त की रागनी नहीं लगती आपको इस वक्त? बिल्कुल बेवक्त की रागनी है और मेरा ख्याल है ये शायद ना हो सके। और इसमें जो बुनियादी, आप सबको इल्म है, कुछ क़ारीन को नहीं होगा कि बुनियादी जो दो राह जा रही हैं। एक तो ये कि मुकम्मल लॉकडाउन किया जाए, जिसके हामी मुराद अली शाह और सिंध गवर्नमेंट है, और उसके ज़रिए वो रिश्ता और ताल्लुक़ तोड़ दिया जाए जो उस जरसूमे का
اور انسان کے جسم کا ہے، کیونکہ وہ جسم میں سروائیو کرتا ہے اور جسم کو ہی نقصان پہنچاتا ہے۔ اگر تکنیکی طور پہ بالفرض یہ ممکن ہوتا کہ پاکستان نہیں، دنیا کی 7 ارب آبادی، ہر شخص 7 ارب میں سے ایک دوسرے سے 7 فٹ دور کھڑا رہ سکتا 17 دن کے لیے، تو یہ جرثومہ ختم ہو گیا ہوتا، مر گیا ہوتا، پر وہ ممکن نہیں ہے، وہ ہو ہی نہیں سکتا۔ تو اس لیے لاک ڈاؤنز کا طریقہ اپنایا جاتا ہے۔ مراد علی شاہ اور سندھ گورنمنٹ کا، میری پارٹی کا یہ ماننا ہے کہ اس پہ سختی سے عمل درآمد ہونا چاہیے۔ وزیر اعظم کا خیال ہے کہ یہ اس سے ہم صرف لوگوں کی جانیں نہیں بچائیں گے، ہمیں ان کے روزگار کو بھی بچانا ہے۔ اب روزگار کو بچانا ایک یہ ٹیکنیک روزگار کو بچانے کی اٹلی میں بھی آزمائی گئی، اسپین میں، برطانیہ میں اور امریکہ میں، 4 ایسے ممالک میں اپنائی گئی جہاں یہ بہت جس کا نقصان ہوا، اور تیسرے مہینے میں آ کے ایک دم سے وہ ایکسپلوڈ ہوا، اور اب ہم تیسرے مہینے میں ہیں، جس کا عمران خان بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارے لیے بڑا دشوار مہینہ ہوگا، ان کے حوالے سے ہی بالکل بالکل صحیح ہے۔ ظاہر ہے آپ کی پارٹی کا اور سی ایم صاحب کا، مراد علی شاہ صاحب کا، سندھ کو لے کر اور پورے ملک کو لے کر ایک رائے ہے، وہ کہتے ہیں کہ سختی سے عمل درآمد ہو، لاک ڈاؤن جو ہے اس کو سخت کیا جائے، نرمیاں جو ہیں وہ فیصلہ غلط ہے نرمیاں کرنے کے لاک ڈاؤن میں۔ لیکن ایک اور چیز بھی اعتزاز صاحب، بلاول بھٹو صاحب کہہ رہے ہیں کہ صوبوں سے وہ کہتے ہیں کہ لا تعلقی جو ہے وہ وزیر اعظم صاحب کو ہے، یہ ان پہ وزیر اعظم صاحب پہ الزام انہوں نے لگایا ہے۔ یہ مجھے سمجھا دیں کہ لا تعلقی کیسے ہے؟ چاروں ہم دیکھتے ہیں کہ وزرائے اعلیٰ بیٹھے بھی ہوتے ہیں این سی او سی کی میٹنگ میں، نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے معاملات جو ہیں وہ ان کے سامنے ہوتے ہیں، ان سے مشورے کیے جاتے ہیں، وہ فیصلہ سازی کے اندر شامل ہوتے ہیں، جو سامان آتا ہے، جو ایکوپمنٹس ہیں وہ بھی صوبوں کو دیے جا رہے ہیں، این ڈی ایم میں ہمیں بتا رہا ہوتا ہے ساری ڈیٹیلز، تو سارے صوبوں کو آن بورڈ لے کے وفاق اس وقت چل رہا ہے اس معاملے کے اندر۔ تو کیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ لا تعلق ہیں، ان کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے چاروں صوبوں سے کرونا وائرس کے معاملے میں؟ 2-3 باتیں ہوئی ہیں۔ ایک تو صوبائی وہ جو آل پارٹیز کانفرنس بلائی تھی وزیر اعظم نے، اور اس سے وہ اپنی تقریر کر کے خود اٹھ کے چلے گئے تھے، اور انہوں نے ایک بے اعتنائی سی دکھائی تھی، جس طرح کسی اور کی ان کو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ صوبوں میں ان کی جو شکایت سندھ گورنمنٹ کو ہے وہ اسی بنیاد پہ ہی رہی ہے کہ ان کا اور وفاقی حکومت کا ایک اختلاف جو رہا ہے آن ٹوٹل لاک ڈاؤن یا اسمارٹ لاک ڈاؤن، اور اس پہ وہ سندھ گورنمنٹ سمجھتی ہے کہ اس کو ٹوٹل لاک ڈاؤن پہ امداد اس قسم کی نہیں دے رہی وفاقی حکومت، بلکہ وفاقی حکومت کی خواہش یہ ہے کہ وہ 18ویں ترمیم جس کے تحت خود مختاری صوبوں کو ملی تھی، اور صوبے خود مختار ہو کے اپنے تئیں آپ فیصلے کر سکتے تھے، وہ اس کو ذرا ختم کیا جا رہا ہے یا نرم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا پروپیگنڈا ہوتا ہے، یا وزراء وفاقی وزراء جس طرح واڈوا صاحب تھے یا علی زیدی صاحب نے باتیں کی، بڑی سخت باتیں کہی ہیں۔ ایک تو میری خواہش ہے بڑی سخت، میں سمجھتا ہوں ہمیں معاملہ بگڑ جائے گا، ورنہ یہ ایسا چیلنج جو ہے یہ نوع انسانی کو کبھی پہلے نہیں آیا، کہ جو لا علاج ہے، جو اگر ہو جائے تو علاج اس کا کچھ نہیں ہے، وہ خود جسم کی دفاعی قوتوں سے اس کو ہرا دے تو ہرا دے انسان، ورنہ یہ ختم ہونے والا نہیں ہے۔ جب ہم کہتے ہیں نا کہ لیول ہو جائے گا، کرو اونچا جاتے ہوئے اب لیول ہو جائے گا، لیول کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ جرثومہ یا وائرس ختم ہو جائے، یہ بدستور رہے گا، صرف فرق یہ پڑے گا کہ آپ کے ہیلتھ سسٹم میں جتنے مریض جا رہے ہوں گے اتنے ہی مریض نکل رہے ہوں گے،
یا وہ کفن کی صورت میں، یا وہ علاج ہو کے